جب کوئی پریشانی یا بے چینی ہو تو یہ دعا پڑھیں، اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفة عين واصلح لي شأني كله كله لا إله إلا أنت. اے اللہ، میں تیری رحمت کی امید کرتا ہوں، تو مجھے پل بھر بھی میرے سپرد نہ کر اور میرا سارا حال درست کر دے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں،